آسك مفتی طارق مسعود. زنیرہ صاحبہ نے حافظ آباد سے پوچھا ہے، میری عمر 28 سال ہے، مجھے 5 سال سے گھٹنوں میں مسئلہ ہے جس کی وجہ سے میں زمین پر پاؤں فولڈ کر کے نہیں بیٹھ سکتی، لہذا میں کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھتی ہوں اور سجدہ سامنے میز پر کرتی ہوں، کیا میرے اس طرح نماز پڑھنا جائز ہے؟ بھائی اگر آپ کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتی اور پاؤں فولڈ بھی نہیں کر سکتی تو آپ زمین پہ بیٹھیں اور پاؤں قبلے کی طرف سیدھا کر کے رکھیں، یہ طریقہ سنت ہے. کرسیوں کا جو رواج ہمارے ہاں چل پڑا ہے یہ شدید مجبوری کے بغیر استعمال نہیں کرنی چاہیے کرسیاں، اور اگر زمین پہ بیٹھ کے پاؤں سیدھے قبلے کی طرف کر کے بھی ناممکن ہے آپ کے لیے تو پھر آپ کرسی پہ بیٹھ سکتی ہیں، اور اشاروں سے پھر سجدہ ہوگا، سامنے کچھ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، بس رکوع میں تھوڑا جھکیں اور سجدے میں تھوڑا زیادہ. Ask مفتی طارق مسعود.